چیئرمین بلاول بھٹو جلسے سے خطاب کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جیے بھٹو۔ ساتھیوں، میرے بزرگوں، میرے بہنوں، میرے بھائیوں، میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا خیبر پختونخوا کا ہم نے اپنا دورہ شروع کیا ہے۔ ہم نے سوچا تھا کہ الیکشن کیمپین شروع ہونے سے پہلے، الیکشن سکیجول آنے سے پہلے ہم اپنا پختونخوا کا دورہ کریں، اور آج ہم ہزارہ ڈویژن اور ہر ہزارہ ڈویژن کا کنونشن سے شروع کر رہے ہیں۔ آپ نے، ہمارا تنظیم نے، ہمارا کارکن نے اس کنونشن کو کامیاب بھی کروایا ہے اور تاریخی بھی کروایا ہے، تو اس لیے میں آپ سب سے شکر گزار ہوں، خاص طور پہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے خواتین نے اتنے بڑا تعداد میں جو آج یہاں موجود ہیں، ہم آپ کے بھی شکر گزار ہیں۔ ساتھیوں، پاکستان پیپلز پارٹی اور آپ کا رشتہ 3 نسلوں کا رشتہ ہے۔ 3 نسلوں سے پاکستان پیپلز پارٹی، آپ کا اور ہمارا یہ تعلق چلتا آ رہا ہے۔ صدر زرداری نے اپنا دور میں 2008 سے لے کے 2013 تک جو کام کیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ پی پی حکومت آنے سے پہلے پختونخوا کو NWFP کہا جاتا تھا۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی تھی، یہ صدر زرداری تھا جس نے پختونخوا کو شناخت دیا۔ نام کے ساتھ ساتھ ہم نے آپ کو آپ کے حقوق دیے، ہم نے آپ کو اپنے وسائل کے مالک بنائے۔ جب ہم نے 18ویں ترمیم اور نیا جو NFC ایوارڈ تھا وہ انٹروڈیوس کروایا تھا، پاکستان پیپلز پارٹی جو مظلوموں کی جماعت ہے، جو پسماندہ طبقہ کی جماعت ہے، جو غریبوں کی جماعت ہے، ہم نے وہ انقلابی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اس لیے شروع کیا تھا کہ ہم اس ملک کے غریب ترین عورتیں کو مالی مدد دے سکیں، ان کو، ان کے خاندانوں کو مدد کر سکے، غربت کا مقابلہ کر سکے، اور ویمنز امپاورمنٹ بھی ساتھ ساتھ کر سکے۔ یہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارنامے ہیں جس پہ ہم فخر کرتے ہیں، مگر ہمارا اب جدوجہد، ہمارا سیاسی سفر اب رہتا ہے۔ ہم نے قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی
जो नामुकम्मल मिशन था, उस नामुकम्मल मिशन को मैं मुकम्मल करना चाह रहा हूं। और इंशाअल्लाह ताला मैं और आप मिलके जब मेहनत करेंगे, जब मैं और आप मिलके जिद्दोजहद करेंगे, जब मैं और आप मिलके इस आने वाले इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, जीतेंगे, अवामी हुकूमत बनाएंगे, तो फिर इंशाअल्लाह ताला हम वही जो कायदे अवाम का मंशूर था, जो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की नजरिया थी, हम उसी के मुताबिक चलेंगे। इसलिए हम समझते हैं कि जो आजकल के मसाइल हैं उनका हल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर में है। कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने हमें रास्ता दिखाया है और अब हमने सिर्फ उसी रास्ता पे चलना है। अगर हम कायदे अवाम के नजरिया के मुताबिक चलेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क के गरीबों को, इस मुल्क के किसानों को, इस मुल्क के मजदूरों को, इस मुल्क के मेहनत कशों को हम वो हुकूक देंगे, वो काम करके दिखाएंगे जो कायदे अवाम शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के बाद आज जो पाकिस्तान के अवाम हैं, जो पाकिस्तान के गरीब लोग हैं, वो अपने आप को लावारिस महसूस करते हैं। वो इसलिए कि महंगाई तारीखी सतह पे है, गुर्बत और बेरोजगारी तारीखी सतह पे है, और हमारे जो सियासतदान हैं, हमारे जो हुकूमतें हैं, हमारे जो ब्यूरोक्रेसी है, उनको जमीनी हकायक का कुछ मालूम नहीं, उनको अंदाजा नहीं है, उनको एहसास नहीं है कि इस वक्त हमारा मुल्क के अवाम किस मुश्किल में है, किस दुख में है, किस तकलीफ में है। जिस तेजी से महंगाई बढ़ता जा रहा है, जिस अंदाज से बेरोजगारी और गुर्बत बढ़ता जा रहा है, वो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए एक बहुत बड़ा मसला बन चुका है। और जो बाकी सियासी जमातें हैं वो तो वही पुरानी सियासत में लगे रहे हैं। हमारा, अगर हमने इन मसाइल से निकलना है तो एक नया सियासत की जरूरत है। एक नया सियासत के साथ साथ एक नया क़ियादत की जरूरत है, जो माजी में फंसा हुआ ना हो, जो मुस्तकबिल के बारे में सोचे, जो आपस की दुश्मनियां, आपस की लड़ाइयां, नफरत की सियासत, तकसीम की सियासत में ना पड़े, मगर अपने अवाम की खिदमत की तरफ तवज्जो दे। और मैं समझता हूं कि हाँ, मैं नौजवान तो हूं, मगर बतौर आपका पाकिस्तान का सबसे नौजवान वजीर खारजा मैंने ये साबित कर दिया है, मैंने ये साबित कर दिया है कि जब नौजवानों को मौका दिया जाता है तो फिर नौजवान काम करके भी दिखा सकते हैं। इस मुल्क के मसाइल का हल निकालना इतना मुश्किल नहीं है, इस मुल्क के अवाम की खिदमत करना इतना मुश्किल नहीं है। आपका नियत सही होना चाहिए, आपका एक नजरिया होना चाहिए, एक मंशूर होना चाहिए, और उसके मुताबिक मेरा ख्याल में अगर आज पाकिस्तान के अवाम
اپنی تمام سیاسی جماعت نوجوان بھائیوں کو کہتا ہوں، بہنوں کو کہتا ہوں کہ آپ پاکستان کا جو پاپولیشن ہے 70% نوجوان ہے، 70% 30 سال یا اس سے کم عمر کے ہیں، اور اب ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ کیا ہم یہ 70 سال کے بابے جن کے پاس شاید ایک الیکشن اور ایک اسمبلی بیٹھنے کا موقع ملے، کیا ہم ان کے حوالے پاکستان کا مستقبل، ہمارا ملک کے عوام کا مستقبل ان کے حوالے کرنا چاہتے ہیں جو صرف اپنے لیے سوچتے ہیں؟ یا کیا ہم ایک موقع پاکستان پیپلز پارٹی کو دے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو نہ صرف آج کا سوچتا ہے مگر کل کا بھی سوچتا ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی جس کے لیے تاریخ گواہ دے سکتی ہے کہ جب بھی اس پیپلز پارٹی کو موقع ملا تو پاکستان پیپلز پارٹی نے عوام کی خدمت کی ہے، جب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم آیا ہے تو سب سے زیادہ روزگار پاکستان کے عوام کو پاکستان پیپلز پارٹی کا دور میں ہی ملا ہے۔ وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو اشرافیہ کا اور امیروں کا نمائندگی نہیں، جو عوام کا نمائندگی کرتی ہے۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کا حکومت ہوتا ہے تو وہ حکومت غریبوں کا حکومت ہے، ہمارا حکومت عوامی راج قائم کرنا کا سوچ ہے۔ باقی جماعتوں اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی اپنا منشور کے مطابق، اپنا سوچ کے مطابق اپنا سیاست کر رہی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جس نے ہر دور میں غربت کا مقابلہ کیا ہے، چاہے وہ قائد عوام کا دور ہو، کیا وہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا دور ہو، چاہے وہ صدر زرداری کا دور ہو، اور آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے میں نے یہ پہلے بھی کہا ہے، ہر تقریر میں دہراؤں گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی سیاسی مخالف نہیں ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے یا میرے لیے ہمارا مخالف کوئی نون یا کوئی پی ٹی آئی نہیں ہو سکتا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا مخالف، میرا مخالف، وہ غربت ہے، وہ بے روزگاری ہے، وہ مہنگائی ہے جس سے میرے عوام تنگ آ چکے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی وہ دن دور نہیں ہے جب آپ کے پاس ایک ایسا حکومت ہوگا جس کا پورا کا پورا توجہ اس چیز پہ ہوگا کہ ہم نے اپنے نوجوانوں کو روزگار کیسے دلوانا ہے، ہم نے اپنے غریب پسماندہ جو عوام ہیں ان کا خیال کیسے رکھنا ہے، ہم نے غربت کا مقابلہ کیسے کرنا ہے، اور یہ جو مہنگائی جس نے ہر آدمی کا جینے حرام کر دیا ہے اس کا مقابلہ کیسے کرنا ہے۔ ہر کیبنٹ میٹنگ کا سب سے ایک ہی ایجنڈا، پہلا ایجنڈا یہی ہوگا کہ مہنگائی، غربت اور بے روزگاری کو ہم نے کیسے ختم کرنا۔ ہمارے پاس ایک پلان ہے،
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास कि अपने अवाम को इन तमाम मसाइल से हम कैसे रिलीफ दिलवा सकते हैं। हमारा तो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम मौजूद है, मगर इसमें हमें इजाफा करना पड़ेगा। जो तादाद इसका फायदा उठाते हैं उसमें भी इजाफा करना पड़ेगा, और जो इसका रकम है उसमें भी इजाफा करना पड़ेगा। मगर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम वो काफी नहीं है। इसके साथ साथ इंशाअल्लाह ताला हम ऐसे मंसूबे लेकर आएंगे जिससे हम हर तबका को फायदा पहुंचा सके। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने किसानों के लिए अगली बार इंशाअल्लाह ताला किसान कार्ड लेकर आना है, ताकि हम जो भी हमने रिलीफ देना है, जो भी हमने मदद देना है, वो डायरेक्ट इंशाअल्लाह ताला उस कार्ड के थ्रू अपना किसान तक पहुंचेगा। किसी और उसका गलत फायदा उस पैसा का, उस सब्सिडी का नहीं ले सकेगा। और इसके साथ साथ जिसका पायलट प्रोजेक्ट मैंने सूबा सिंध में शुरू तो किया है, मगर हमारा ख्वाहिश है कि इसको मुल्क भर में इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मजदूर कार्ड लेकर आना है, और जो सोशल सिक्योरिटी के बेनिफिट्स है वो हमें अपने मजदूरों तक पहुंचाना है। हमें उनका अगर बीमार हो जाए तो सेहत का ख्याल रखना पड़ेगा इस कार्ड के तहत। अगर बच्चे को तालीम के लिए सपोर्ट देना है तो इस कार्ड के तहत इंशाअल्लाह ताला हम वो सपोर्ट पहुंचाएंगे। जो भी उनका हक है इंशाअल्लाह ताला बेनजीर मजदूर कार्ड के थ्रू हम उनको देंगे, ताकि पूरा का पूरा तवज्जो उनका काम पे हो सकता है, उनके मजदूरी पे हो सकता है, और हम इस कार्ड के थ्रू उनका तमाम जो परेशानियां होंगे, चाहे वो बुजुर्गों का इलाज हो, अपना इलाज हो, बच्चों का इलाज हो, तालीम हो, इस किस्म के तमाम जो फायदे हैं इंशाअल्लाह ताला हम इस कार्ड के थ्रू डायरेक्टली उनको पहुंचाएंगे। हमने 5 साल का प्लान बनाना है कि 5 साल के अंदर ही अंदर कि 5 साल के अंदर ही अंदर हमने तनख्वाह को दुगनी करना है। और अगर हुकूमत अपना पूरा तवज्जो इस चीज में, पूरा जोर इस चीज में डाल दे, तो फिर हम अपने अवाम को इस महंगाई की सुनामी से बचा सकेंगे। हम चाहते हैं कि बिजनेस तरक्की करे, बिजनेस के लोग तरक्की करे, मगर इस तरक्की को इंशाअल्लाह ताला हमने आपस में सबके साथ शेयर करना है। हमने ये माजी में करके दिखाया है, और इंशाअल्लाह ताला मैं ना सिर्फ कम से कम तनख्वाह का जिक्र कर रहा हूं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर दौर में हमने इजाफा किया है, मगर अक्रॉस द बोर्ड इंशाअल्लाह ताला ये हमारा जोर होगा, हमारा मंशूर होगा, हमारा मेहनत होगा। हम मिलके इस पे काम करेंगे और इंशाअल्लाह ताला आपको ये करके दिखाएंगे। हम चाहते हैं कि ये मुल्क तरक्की करे। हम चाहते हैं ये मुल्क पाकिस्तान एक मॉडर्न रियासत बने, जिसके अवाम इसका फायदा ले सके। मगर इसके लिए हमें उस नया सियासत पे तवज्जो देना पड़ेगा।
وہ پرانی سیاست اور پرانے سیاستدانوں کو پولائٹلی میں کیسے گھر بٹھانا پڑے گا اور ان کو اب وقت آ گیا ہے کہ آپ ذرا ریسٹ کریں. ریسٹ. ہم نے اب اس ملک کو سنبھالنا ہے, اس عوام کو سنبھالنا ہے, اور اگر یہ آپس کا دشمنیاں, یہ آپس کا لڑائیاں ایسے ہی اگر چلنا ہے تو پھر عوام کا کام نہیں ہو سکے گا, عوام کے مسائل حل نہیں ہوں گے. ہم نے ایک نیا سیاست قائم کرنا ہے جس میں مل کے ہم عوام کا خدمت کر سکے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی کر سکتی ہے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ کر کے دکھائے گی کہ ہم نہ صرف حکومت بنائیں گے مگر سب کو ساتھ لے کے چلیں گے اور اس ملک کا ترقی کا, اس ملک کا مستقبل کا انشاءاللہ تعالی ہم خیال کریں گے. ساتھیوں, میں صرف اور صرف پاکستان کی عوام کی طرف دیکھ رہا ہوں. لاڈلا اگر بننا ہے تو عوام کا لاڈلا بننا ہے. صرف اور صرف جو طاقت ہے, جو سیاسی طاقت آپ سے لوں گا, پاکستان کے عوام سے لوں گا. اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ فلسفہ ہے کہ طاقت کا سر چشمہ عوام ہے, اور اگر طاقت کا سر چشمہ عوام ہے تو مطلب یہ ہے کہ عوام کو سارے فیصلے لینے چاہیے, اور صرف عوام کے پاس یہ حق ہے کہ وہ فیصلہ کرے کہ وزیر اعظم کون بنے, ایم این اے کون بنے, ایم پی اے کون بنے. کسی اور کے پاس یہ حق نہیں ہے. ہمارا خان صاحب سے جھگڑا کیا تھا؟ یہی تھا, یا مسئلہ خان صاحب سے تو صرف یہی تھا, ایک ہی تھا کہ فیصلہ عوام کا. ہمیں نہ کوئی کٹ پتلی قبول ہے, نہ سلیکٹڈ راج قبول ہے. آپ جھگڑا کیا تھا, مسئلہ کیا تھا عمران خان صاحب سے؟ یہی تھا کہ میرے لوگوں کو تنگ کرنا چھوڑ دے, فون کرنا چھوڑ دے, ادھر ادھر بھیجنا چھوڑ دے, اور عوام بھی ہی چھوڑے, اور عوام کا فیصلہ پاکستان پیپلز پارٹی قبول کرے. صرف ایک یہی ہمارا اعتراض, اور آج بھی ہمارا سوچ یہی ہے کہ یہ پاکستان کا عوام کا حق ہے, آپ کا فیصلہ ہے. یہ حق آپ کو قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے دیا تھا. اگر آپ سردیاں کتنی خوبصورت ہوتی ہیں مگر سردیوں میں سکن اتنی ڈرائی اور ڈل. ونٹرز کی زیادہ ڈرائی سکن کو چاہیے زیادہ موئسچر. گولڈن پرل ہیلدی وائٹ موئسچرائزنگ لوشن, ایلو ویرا جیل اور وائٹامن B3 کا اسپیشل فارمولا سکن کو ڈیپلی ریپیئر اور نرش کرے. گولڈن پرل ہیلدی وائٹ موئسچرائزنگ لوشن. سکن کو کہے بائے بائے. دنیا کے تمام بڑے شہروں سے بر وقت پہنچا رہا ہے ہر خبر بول نیوز. گولڈن پرل وائٹ بیوٹی کریم with added super active serum.
ग्लूटाथायोन, अल्फा आर्ब्यूटिन और नाइसिनामाइड से डार्क स्पॉट्स गॉन। अब सबको मिलेगा ब्राइट ग्लो मेरे जैसा। गोल्डन पर्ल व्हाइट ब्यूटी क्रीम, लव योर स्किन। कि आपने किसी, ये मेरे साबिक जी दोस्त है, उनके साथ आपने देना है तो वो भी आपका हक, और अगर आपने पीटीआई के साथ देना है तो वो भी आपका हक। मगर मैं अपना सियासत पे यकीन रखता हूं, अपना मंशूर पे यकीन रखता हूं, अपना नजरिया पे यकीन रखता हूं। मैं जानता हूं कि हमारा नजरिया, हमारा मंशूर में इस वक्त में तमाम मसाइल का हल है। मैं अपना सियासत पे यकीन रखता हूं। यही तो वजह है कि मैं कहीं और नहीं देखता हूं। और मैं अपना सियासी दोस्तों को भी कहता हूं कि आप भी अपना सियासत करें, आप भी अपना मंशूर लेकर आए, अपना नजरिया के मुताबिक चले। ये पुराना सियासत जिसने पाकिस्तान को 2018 में तबाह कर दिया, हम वही सियासत को फिर से कबूल नहीं करेंगे। आप जब घर जाएंगे, अगर आपसे खूब पूछे कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा दुश्मन क्या है, पाकिस्तान की तरक्की का सबसे बड़ा दुश्मन क्या है, तो उसका जवाब है वही पुरानी सियासत जो अवाम को आउट रखता है और किसी पीछे वाले कमरा में बैठकर सारे फैसले किए जाते हैं और आज बाद में आपको बताया जाता है कि जनाब ये आपका एमएनए, ये आपका एमएनए, ये आपका वजीर आजम। जब तक आपका फैसला को नहीं माना जाता, आपका वोट को इज्जत नहीं दिया जाता, तब तक पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। हमने कब तक वही काम, वही चीज फिर से दोहराना है, फिर से दोहराना है। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मुल्क के अवाम पे भरोसा करती है। हम अपना किस्मत, अपना मुस्तकबिल आपके हाथ में छोड़ते हैं। आपने हमारे साथ मिलके जिदोजहद करना है। इंशाअल्लाह ताला हमारा मुस्तकबिल रोशन है। पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन है। मसाइल बहुत ज्यादा हैं, मसले बहुत ज्यादा है, मगर मैं आप पे एतमाद करता हूं, पाकिस्तान के अवाम पे एतमाद करता हूं कि इन तमाम के मसाइल का हल भी आप ही के पास है। साथियों, हम अपना जो कन्वेंशंस का सिलसिला है, इंशाअल्लाह ताला वो पूरा हफ्ता जारी रहेगा। इसके बाद मैं कहां जा रहा हूं? इंशाअल्लाह ताला कल हम मर्दान पहुंचेंगे। मर्दान में अपने पार्टी वर्कर्स से कन्वेंशन में खिताब करेंगे। तो फिर उसके बाद हम पेशावर पहुंचेंगे। इंशाअल्लाह ताला पेशावर में हम कन्वेंशन रखेंगे। पेशावर के बाद ये चेंज करते रहते हैं मेरा स्केड्यूल, वैसे पहले मुझे मालूम था। चले, पेशावर के बाद हम नौशहरा जाएंगे, नौशहरा के बाद दीर जाएंगे, दीर के बाद चित्राल जाएंगे और इंशाअल्लाह ताला जगह जगह पीपल्स पार्टी अपना मंशूर की बात करेगी। जगह जगह पीपल्स पार्टी अपना
نظریہ کے مطابق اپنا سیاست کے مطابق چلے گی اور انشاءاللہ تعالی اگلی حکومت بھی پیپلز پارٹی کی ہوگی. وفاق میں جیالہ وزیر اعظم ہوگا تو پھر پشاور میں وزیر اعلیٰ بھی جیالہ ہوگا. کوئی حکومت آپ لکھ لے. ابھی الیکشنز تو ہم نے لڑنے ہیں, فیبری تو ویسے دور ہے, مگر کسی بھی صوبہ میں, کسی ایک صوبہ میں, چاہے وہ بلوچستان ہو, چاہے وہ پنجاب ہو, چاہے وہ پختونخوا ہو, پیپلز پارٹی کے ووٹ کے بغیر حکومت نہیں بنتا. اور میرا تو مطالبہ ایک ہی ہوگا کہ جیالہ وزیر اعلیٰ. ہمارا پختونخوا میں پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگایا گیا. میرے کارکنوں کے ساتھ, میرے عہدیداروں کے ساتھ, میرے امیدواروں کے خون کے ساتھ ہولی کھیلا گیا. دہشت گردوں نے, تحریک طالبان نے ہمیں کیمپین نہیں کرنے دی. ہم دہشت گردی کے شکار ہو رہے تھے تو دوسری جماعتیں اپنے الیکشن چلا رہے تھے. پھر کسی ایک جماعت کو آپ پہ مسلط کیا گیا. اب انشاءاللہ تعالی اس دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی پورا صوبہ میں اپنے امیدوار بھی دیں گے, پوری طریقے سے الیکشن بھی ہم لڑیں گے, اور انشاءاللہ تعالی جیت پیپلز پارٹی کی ہوگی, جیت تیر کی ہوگی, جیت آپ کی ہوگی. پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ الیکشنز کے لیے تیار ہوتی ہے. ہم نے نہ بائی الیکشنز میں, نہ لوکل باڈی الیکشنز میں, نہ یہ جنرل الیکشن سے بھاگے ہیں. ہم ہمیشہ تیار ہوتے ہیں. ہم عوام پہ بھروسہ کرتے ہیں, آپ کے پاس, آپ پہ اعتماد کرتے ہیں. اور باقی جماعتیں سے بھی یہی ہمارا ریکویسٹ ہے کہ وہ بھی آپ پہ بھروسہ کریں, وہ بھی پاکستان کے عوام پہ یہ الیکشن اور پاکستان کا مستقبل چھوڑے. وہ کھیل جو اس ملک کے ساتھ, اس جمہوریت کے ساتھ 70 سال سے چلتا آ رہا ہے, کہیں نہ کہیں ہمیں اس پہ فل سٹاپ لگانا پڑے گا. اور نوجوان نسل کو نیا سیاست میں ایسا ماحول دینا پڑے گا جس سے ہم اس ملک کے خدمت بھی کر سکے اور تمام مسائل کا حل بھی کر سکے. میں ایک بار پھر تمام جو ہمارا صوبائی تنظیم بھی ہے, مگر خاص طور پہ ہمارا جو ہزارہ ڈویژن کی تنظیم ہے, میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ سے ہم نے شروعات لیا ہے. آپ کا کنونشن, آپ کا اجلاس بہت ہی کامیاب ہوا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم آپ یہ سفر جاری رہے گا. آپ نے ہمارا پیغام, آپ نے میرا پیغام, آپ نے بھٹو کا منشور اور شہید بی بی کا نظریہ کو گھر گھر پہنچانا ہے, گھر گھر پہنچانا ہے. اگر آپ ہمارا منشور گھر گھر پہنچائیں گے تو دنیا میں کوئی طاقت انشاءاللہ آپ کو نہیں روک سکتا. آپ ضرور جیتیں گے, فتح آپ کا ہوگا, جیت آپ کا ہوگا.